मेरे अब्बा ने मेरा बाजू सख्ती से पकड़ा और मुझे उस घर के करीब ले गया और दरवाजा खटखटाया। जैसे ही दरवाजा खुला, सामने खड़े शख्स को देखकर मुझे हैरत हुई। वो शख्स तो वही था जो चंद दिन पहले हमारे घर आया था। मुझे देखकर उस शख्स की आंखें चमकी थी। उसने जेब से बहुत सारे नोट निकालकर जब अब्बा के हाथ में रखे तो मेरी जान ही निकल गई। मैं समझ गई थी कि अब्बा ने मेरा सौदा किया है। अब्बा ने मेरा बाजू उस कमीने के हाथ में थमा दिया। मैं जब अब्बा को वहां से वापस जाते देखा तो बहुत बुरी तरह घबरा कर चिल्लाने लगी। मैं नाजुक सी, छोटी, कमजोर सी थी। उस शख्स की सख्त गिरफ्त से मैं अपना हाथ नहीं छुड़ा पाई। मेरे सामने मेरा बेहिस बाप पैसे जेब में डाले तेजी से जा रहा था। वो शख्स मुझे घसीटता हुआ उस कमरे में ले गया और मुझे चारपाई पर जोर से फेंका। उसके बाद जो उसने मेरे साथ किया, मेरी रूह लरस गई थी। मेरा नाम शबाना था। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। आज फिर अब्बा अम्मा को मान रहा था। अब्बा का ये रोज का मामूल सा बन गया था। वो नशे का आदी था, इसीलिए जब उसे नशे के सिगरेट ना मिलते तो वो अम्मा से पैसे मांगने लगता। जब अम्मा पैसे देने से इनकार करती तो अब्बा उन्हें बहुत मारता। अब्बा ना कुछ कमाता था और ना ही अपने नशे की लत को छोड़ने को तैयार था। हर वक्त वो नशे में धुत रहता था। जब नशा टूटता तो अम्मा से पैसे मांगने लगता। अम्मा जब इनकार करती तो घर के बर्तन तोड़ने लगता, अम्मा पर हाथ उठाने लगता। मैं डर कर सहन के एक कोने में बैठ जाती। एक बार रात के वक्त बाहर का दरवाजा बजा। अम्मा खाना बना रही थी और अब्बा बाहर का दरवाजा खोलते नहीं थे, इसीलिए मैंने दरवाजा खोला। सामने एक शख्स खड़ा था। अच्छा खासा, लंबा चौड़ा, सेहतमंद था, लेकिन नजरों में बड़ी खबासत सी थी। मैं 10 साल की थी, लेकिन अपने लंबे ऊंचे कद काठ की वजह से बड़ी लगती थी, इसीलिए दुपट्टा ओढ़े रखती थी। उसे देखकर मैंने झट से दुपट्टा सर पर ले लिया। वो मुझे सर से पैरों तक देखने लगा, फिर मुझसे अब्बा का पूछने लगा। मैं अंदर आ गई। अब्बा से कहा कि उनसे कोई मिलने आया है। अब्बा काफी देर बाहर खड़े रहे। जब अंदर आए तो मुझे गौर से देखने लगे, मगर आज जैसे ही मैं घर के अंदर दाखिल हुई, पूरा घर खाली था, कहीं भी कोई नहीं था। मैंने खाना खाया। इतनी देर में अब्बा घर वापस आ गए। मुझसे कहने लगे कि तुम्हारी माँ घर से हमेशा के लिए लड़कर मैके जा चुकी है, मुझे छोड़ गई है और मैं तुम्हें नहीं पाल सकता, इसलिए तुम तैयार हो जाओ, तुम्हें तुम्हारी नानी के पास छोड़ दूं। ना जाने क्यों अब्बा के चेहरे पर बदहवासी सी छाई हुई थी, इसीलिए मैं तैयार हो गई। अब्बा मुझे बाहर ले गए। मेरी नानी का घर हमारे घर से 15 मिनट की मुसाफत पर था। हम जब भी नानी के घर जाते थे पैदल ही जाते थे, लेकिन अब्बा ने न जाने क्यों रिक्शा करवाया था। मैं भी अब्बा के साथ रिक्शे में बैठ गई, मगर वो रिक्शा तो किसी और ही रास्ते पर रवां दवा था। आधे घंटे के बाद अब्बा ने एक सुनसान सी सड़क पर रिक्शा रुकवा दिया। मैंने अब्बा से पूछा कि वो मुझे कहाँ लेके आया है, तो वो कहने लगे कि तेरी माँ इधर ही है। लेकिन अब्बा के चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थी, रंगत पल पल बदल सी रही थी। वो मुझसे नजरें भी चुरा रहे थे, लेकिन फिर भी मेरा हाथ पकड़े हुए रिक्शे से नीचे उतरे। रिक्शे वाले को किराया दिया और उस सड़क के अतराफ में घने जंगल और दरख्तों का सिलसिला था। अब्बा मुझे उसी जंगल के अंदर ले गए। घने दरख्तों के अलावा यहाँ और कुछ भी नहीं था। मैं काफी देर से अब्बा के साथ उस जंगल में चल चल कर अब थकने लगी थी। जब अब्बा मुझे यहाँ लाए थे तो उस वक्त असर का वक्त था, मगर अब तो मगरिब का वक्त शुरू हो चुका था। अंधेरा छाने लगा था। अब्बा मेरा हाथ पकड़े तेज तेज चल रहा था। रात का अंधेरा गहरा हो रहा था। फिर बहुत देर चलने के बाद दूर एक रोशनी सी दिखाई दी। अब्बा अब तेजी से रोशनी की तरफ जाने लगा। जैसे जैसे हम रोशनी की तरफ बढ़ रहे थे, मुझे नजर आने लगा कि वो एक झोपड़ी नुमा घर था। अब्बा उस एक कमरा नुमा खस्ता से घर के पास मुझे अपने साथ ले जाकर खड़ा हो गया। फिर मुझसे कहने लगा कि तुम्हारी माँ इस घर के अंदर है, जाओ अंदर चली जाओ। मेरे अब्बा ने मेरा बाजू सख्ती से पकड़ा और मुझे उस घर के करीब ले गया और दरवाजा खटखटाया। जैसे ही दरवाजा खुला, सामने खड़े शख्स को देखकर मुझे हैरत हुई। वो शख्स तो वही था जो चंद दिन पहले हमारे घर आया था। मुझे देखकर उस शख्स की आंखें चमकी थी। उसने जेब से बहुत सारे नोट निकाल कर जब अब्बा के हाथ में रखे तो मेरी जान ही निकल गई थी। मैं समझ गई थी कि अब्बा ने मेरा सौदा किया है। अब्बा ने मेरा बाजू उस कमीने के हाथ में थमा दिया। मैंने जब अब्बा को वहां से वापस जाते देखा तो मैं बुरी तरह से घबरा कर चिल्लाने लगी, अब्बा अब्बा कहने लगी। मैंने उस शख्स से कहा कि मुझे छोड़ दो, मुझे अब्बा के पास जाने दो, लेकिन वो सफाकी से मुस्कुराता रहा। मैं नाजुक सी, छोटी, कमजोर सी थी। उस शख्स की गिरफ्त से मैं अपना हाथ छुड़ा नहीं पाई। मेरे सामने मेरा बेहिस बाप पैसे जेब में डाले तेजी से जा रहा था। वो शख्स मुझे घसीटता हुआ उस कमरे में ले गया और मुझे चारपाई पर जोर से फेंका।
اس کے بعد جو اس نے میرے ساتھ کیا میری روح لرز گئی تھی۔ 10 سال کی عمر کی کم سن بچی پر بھی اس جنات سے انسان کو ترس نہیں آیا تھا۔ میں صبح یوں تھی جیسے نیم مردہ حالت کی ہو چکی ہوں۔ مجھے سانس بھی ٹھیک سے نہیں آ رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا میری ابھی موت واقع ہو جائے گی، میں مر جاؤں گی، کیونکہ میرا وجود اس زیادتی کا متحمل نہیں تھا جو میرے ساتھ کی گئی تھی۔ میری چیخوں کی آواز اس سنسان جنگل میں رات بھر گونجی تھی۔ شاید اس جنگل کے درندے بھی میری آواز سن کر کانپ گئے ہوں گے، لیکن اس بے رحم شخص کو مجھ پر رحم نہیں آیا تھا، نہ ہی میرے باپ کو، جو چند لال نوٹوں کی خاطر مجھے ایک بھیڑیے کے سامنے پھینک گیا تھا۔ میری بگڑتی حالت دیکھ کر اس شخص نے مجھے نہ جانے کون سا شربت پلایا کہ مجھ میں خود تھوڑی سی توانائی سی محسوس ہونے لگی۔ چند دن میں چلنے پھرنے کے قابل بھی نہ تھی۔ وہ شخص دوبارہ میرے پاس نہیں آیا۔ وہ صبح اٹھتے ہی اس کمرے سے باہر نکل جاتا اور رات کو لوٹتا تھا۔ 15 دن بعد میں کچھ چلنے پھرنے کے قابل ہوئی تھی۔ دن کے وقت بس اس کمرے میں پھل رکھے ہوتے تھے۔ وہ شخص غائب ہوتا تھا۔ وہ رات کو واپس لوٹتا تھا تو اس کے ہاتھ میں پکا ہوا کھانا ہوتا تھا۔ ایک بار میں نے سوچا کہ میں یہاں سے بھاگ جاؤں۔ میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ باہر سے بند تھا۔ کمرے میں ایک ہی کھڑکی تھی جس کی لکڑی پرانی ہو چکی تھی۔ میں نے اس پر زور آزمائی کی تو وہ کھل گئی۔ میں جلدی سے اس کھڑکی سے باہر نکل کر جنگل میں بھاگنے لگی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میں کس سمت جا رہی ہوں اور جس راستے پر میں بھاگ رہی ہوں میں کہاں پہنچوں گی۔ میں پہلے سے ہی بہت کمزور ہو چکی تھی۔ جو اذیت میں نے سہی تھی اس نے میرے وجود کو بے جان سا کر دیا تھا۔ اسی لیے مسلسل 1 گھنٹہ بھاگتے رہنے کے بعد میں بری طرح سے ہانپنے لگی تھی۔ میں بہت تھک سی گئی تھی، اسی لیے ایک درخت کے سائے سے لگ کر سانس لینے لگی۔ مجھے تو لگا تھا اس وحشی کی گرفت سے آزاد ہو چکی ہوں، لیکن میری قسمت شاید اتنی اچھی نہ تھی۔ جس درخت سے میں ٹیک لگائے بیٹھی تھی اپنا اکھڑا ہوا سانس بحال کر رہی تھی، وہ شخص اسی درخت کے عقب سے نکل کر میرے سامنے آ گیا۔ اسے یوں اچانک اپنے سامنے دیکھ کر میرے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ وہ مجھے بڑے غصے سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے مجھ سے پھنکارتے ہوئے کہا، تم کیا سمجھتی ہو میں تمہیں بھاگنے دوں گا؟ تمہارے پیسے بھرے ہیں میں نے، تم میری زر خرید ہو۔ تم نے اگر دوبارہ بھاگنے کی کوشش کی تو تمہارا وہ انجام کروں گا کہ تم زندہ رہو گی نہ مردہ۔ چلو میرے ساتھ۔ وہ مجھے بازو سے پکڑ کر گھسیٹنے لگا، مجھے زبردستی وہاں سے لے جانے لگا۔ میں پھر سے رونے لگی۔ وہ شخص درختوں کے بیچوں بیچ سے مجھے وہاں لے جا رہا تھا۔ جب ایک درخت سے ایک ڈبی ایک سانپ نیچے کو لٹک رہا تھا، اس سانپ نے اس شخص کو سوچنے سمجھنے کا موقع تک نہیں دیا اور جھولتے ہوئے سیدھا ڈنگ اس کے سر پر مارا تھا۔ اس شخص کے منہ سے جھاگ نکلنے لگی۔ وہ کچھ ہی دیر تڑپنے کے بعد بے جان سا ہو گیا تھا۔ میں وہاں سے پیچھے ہٹ گئی، لیکن وہ سانپ کود کر میرے اوپر گر گیا تھا۔ میری تو جان ہی نکل گئی تھی۔ اس سانپ نے میرے وجود پر لپٹنا شروع کر دیا۔ مجھے لگا اب مرنے کی باری میری ہے۔ میں یوں تھی کہ حرکت بھی نہیں کر رہی تھی جب اس کا منہ میرے چہرے کے روبرو تھا۔ جیسے ہی اس نے پھنکار کر اپنا زہر بھرا ڈنگ نکالا، میں نے زور سے آنکھیں میچ لی۔ مجھے اپنی موت سامنے نظر آ رہی تھی، لیکن ایک گولی کی آواز سے میں بند آنکھوں سے بری طرح سے چونک گئی تھی۔ جیسے ہی میں نے آنکھیں کھولی، وہ سانپ خون سے لت پت زمین پر ڈھیر ہو چکا تھا اور سامنے ایک نوجوان کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں شکاری بندوق تھی، اسی نے سانپ کا نشانہ بنایا تھا۔ وہ میرے پاس آ گیا، کہنے لگا، کون ہو تم؟ میں تو اس وقت سانپ کے خوف و ہراس سے باہر نہیں نکلی تھی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میرے نتنوں سے کھانے کی خوشبو گزری تھی، جیسے گوشت کو روسٹ کیا جا رہا ہو۔ میری آنکھ کھلی تو میں ایک خیمے میں بچھے بستر پر لیٹی تھی۔ میں وہاں کیسے پہنچی تھی مجھے کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا، بس بھوک لگ رہی تھی اور بڑی شدت کی بھوک لگ رہی تھی۔ وہ چند لڑکے تھے جو شاید شکار کے ارادے سے پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے۔ لڑکوں کو دیکھ کر ایک خوف کی لہر میرے اندر سرایت کر گئی تھی۔ میں نے للچائی ہوئی نظروں سے انہیں دیکھا تھا، لیکن میری ہمت نہ ہوئی کہ وہاں جا کر یہ کہہ سکوں کہ مجھے بھوک لگی ہے۔ پھر وہ 4 نوجوان تھے، نہ جانے میرے ساتھ کیا سلوک کرتے۔ میں نے چھوٹی عمر میں مرد کا بہت بھیانک روپ دیکھا تھا۔ نہ جانے کیسے اسی نوجوان کی نظر مجھ پر پڑ گئی جس نے مجھے سانپ سے بچایا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس نے اپنے دوستوں کو میری طرف اشارہ کیا، پھر اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر انہیں چپ ہونے کا اشارہ دیا۔ پھر وہ شخص میرے پاس آیا۔ میں گھبرا کر پھر سے خیمے میں چلی گئی۔ وہ نوجوان خیمے کے اندر داخل ہوا، اس کے ہاتھ میں کھانے کی پلیٹ بھی موجود تھی۔ پھر مجھ سے پوچھنے لگا، بھوک لگی ہے تمہیں؟ کھانا کھاؤ گی؟ مجھے بھوک تو بہت لگی تھی۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس نے اپنی پلیٹ میری طرف بڑھا دی۔ میں نے اس کے ہاتھ سے پلیٹ لے لی اور جلدی جلدی کھانے لگی۔ وہ خیمے سے باہر نکل گیا۔ کچھ دیر بعد جب وہ واپس خیمے میں آیا تو اس کے ہاتھ میں مزید گوشت کے پکے ہوئے ٹکڑے تھے۔ میں رات کو اسی خیمے میں سو گئی۔ اگلی صبح اسی نوجوان نے مجھ سے پوچھا کہ میرا گھر کہاں ہے۔ میں اس کی بات سن کر رونے لگی۔
روتے ہوئے میں نے اسے ساری حقیقت بتا دی۔ میں نے کہا کہ مجھے میرے گھر نہیں جانا ورنہ میرا باپ مجھے پھر سے نہ بیچ دے۔ وہ شخص مجھے اپنے گھر لے گیا۔ اس کے گھر پر اس کی والدہ بھی تھی جو بہت رحم دل خاتون تھی۔ وہ میرے ساتھ بہت اچھے طریقے سے رہتی تھی۔ وہ نوجوان میرا سگا نہ تھا لیکن اس نے بھائی بن کر میری حفاظت کی تھی۔ اس کی والدہ بھی میری کچھ نہیں لگتی تھی لیکن ایک ماں بن کر میری پرورش کر رہی تھی۔